السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو کیوں نہیں کی ان سے جنگ؟ کیوں نہیں؟ خدا ہمارے ساتھ ہے، ہرگز ان کے ساتھ نہیں، اور فتح و شکست خدا ہی کے ہاتھ میں ہے. فتح و شکست بلا شبہ خدا ہی کے ہاتھ میں ہے، لیکن لشکری انتظامات، تعداد اور مجاہدین کی صحت کے ساتھ ساتھ پانی بھی تو اہمیت رکھتے ہیں، اور اگر کمک نہ ہو تو دشمن کا محاصرہ بھی نہیں کیا جا سکتا. کیا آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے کتنی جنگوں میں خدا کے ہوتے ہوئے ہار گئے ہم؟ اور یہ اس لیے کہ استعمال ترک کر چکے تھے اپنے ذہنوں کا ہم. خدا کی مدد نہیں تھی، اس لیے کہ گناہگار تھے ہم. اسباب کے بغیر کبھی خدا کی مدد نہیں ملتی. خدا اس سوچ پر کہیں چھین نہ لے بادشاہت کو. کیا ہے بادشاہت ہر شے سے سوائے اسلام؟ آنے کا بہت شکریہ. شکریہ بہت بہت. قول دے مجھے کہ یروشلم پھر ہمارا ہوگا، ضرور ہوگا.